دوستو السلام علیکم، میں ہوں آغا کاظم، کاظم ولاگ سے، اور یہ ہے مقام موسیٰ ابن جعفر۔ مقام اس کو کہتے ہیں کہ جہاں پر اماموں نے نماز پڑھی ہو، سکونت کی بیٹھے ہو، آرام کیا ہو۔ اور موسیٰ ابن جعفر امام حسین علیہ السلام کو ملنے یہاں آئے تھے، تو اس جگہ پہ انہوں نے آرام فرمایا تھا اور نماز پڑھی تھی۔ تو یہ ہے مقام موسیٰ ابن جعفر۔